بسم اللہ الرحمن الرحیم، قرآن و درود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر، اہل بیت اور اصحاب پر۔ السلام علیکم۔ جشن آزادی اور عید الاضحیٰ کے پرمسرت موقع پر میں پاکستان کی غیور عوام اور تمام اہل وطن کو اپنی طرف سے اور اپنی جماعت پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے دل کی اتھا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ یقیناً آج کئی دن ہے، بہت بڑا دن ہے، اور اس میں قیام پاکستان سے لے کر آج تک جو ہمارے اسلاف نے قربانیاں دی ہیں اس کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ آج اس عہد کی تجدید کا دن ہے کہ انشاءاللہ ہم اس ملک کی ترقی میں، میں اور میری جماعت اپنا بھرپور کردار ادا کرتے رہیں گے۔ اس کے علاوہ آج کا ایک اور بڑا اور برننگ ایشو کشمیر کا ہے۔ کشمیر پہ میرا خیال میں ہر آدمی کو آگاہی ہے، پتہ ہے اس کے بارے میں۔ میں صرف ایک شعر میں اس سارے منظر کو سنانا چاہوں گا کہ یاران جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے جنت، یاران جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے جنت، جنت نہ کسی کافر کو ملی ہے نہ ملے گی۔ تمام حضرات کا، تمام غیور پاکستانیوں کا شکریہ۔